अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक इन दिस न्यू वीडियो। मैं हूं शुएब और आप देख रहे हैं पॉइंट चेक 107। पिछले 24 घंटों में कुछ अहम पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स हुई हैं। जो अहम है वो मैं आपके सामने रख देता हूं। एक ख़बर जिसको लीक किया गया है, टीवी चैनल्स पर भी उसको चलाया गया है। एक्सटेंशन का क्या मामला है, किसकी एक्सटेंशन की बात की जा रही है, हामिद मीर ने ये बात क्यों कही कि उन पर भी दबाव था, और आइन के अंदर एक नई तरमीम क्यों की जा रही है, उसका क्या मकसद है और किसको फ़ायदा पहुंचाने के लिए ये आइन के अंदर तरमीम की जा रही है। अमेरिका के सदर ने पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म को ख़त लिखा है, उस ख़त का क्या मकसद था और पाकिस्तान की जो गवर्नमेंट है वो उस ख़त को लेकर किस तरह की बातें कर रही है, इतनी खुशियां क्यों मना रही है। और ऐसा ही ख़त जब अमेरिका के सदर ने ब्राज़ील के सदर को और अर्जेंटीना के सदर को लिखा था तो उसमें क्या क्या चीज़ें लिखी थी, और पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर को जो अमेरिका ने ख़त लिखा है उसके अंदर क्या क्या चीज़ें हैं, ये तमाम डिटेल्स मैं आपसे इस वीडियो के अंदर शेयर करूंगा। इससे पहले वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल के आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक आसानी के साथ पहुंच जाए। दोबारा आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें, क्योंकि अभी ऑडियंस की तरफ से हमें इतना रिएक्शन देखने को नहीं मिल रहा, तो आप इंडिपेंडेंट सहाफ़त को सपोर्ट नहीं कर रहे। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इंडिपेंडेंट सहाफ़त को भी सपोर्ट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो सबसे पहले बात करते हैं कि अमेरिका के सदर ने जो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर को ख़त लिखा है, उस ख़त की इतनी ज़्यादा तारीफ़ें क्यों की जा रही हैं, उस ख़त को इतना ज़्यादा सेलिब्रेट क्यों किया जा रहा है और उस ख़त को देख कर इतनी खुशियाँ क्यों मनाई जा रही हैं। उसके पीछे एक तो वजह यह है कि इमरान खान के दौरे हुकूमत में अमेरिका की तरफ से ख़त नहीं लिखा गया, मुबारकबाद नहीं दी गई। उसके बाद इमरान खान को अमेरिका की तरफ से बातचीत करने का भी मौका नहीं दिया गया। शहबाज शरीफ जब पहली बार पीडीएम के दौरान वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान बने तब भी शहबाज शरीफ को ख़त नहीं लिखा गया, और अब शहबाज शरीफ को अमेरिका की तरफ से ख़त लिखा गया है और शहबाज शरीफ को मुबारकबाद दी गई है। और ये सब इसलिए भी अब अहम समझा जा रहा है क्योंकि शहबाज शरीफ जब पीडीएम की हुकूमत के दौरान एज ए पाकिस्तान प्राइम मिनिस्टर यूएन असम्बली का इजलास अटेंड करने के लिए गए थे, तो उनको 2.5 आवर्स लाइन में लगकर वेट करना पड़ा था, और उसके बाद उनकी 2 से ढाई मिनट की एक ब्रीफ इंट्रोडक्टरी किस्म की मुलाकात हुई थी, और उसके बाद जो अमेरिका का प्रेसिडेंट है उससे उनका हैंडशेक हुआ था। तो ये सब जो मामला है जो पहले होता रहा है पाकिस्तान के और अमेरिका के दौरान, तो इस तरह के जो मामला चलते रहे। लेकिन अब अमेरिका ने पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर को एक ख़त लिखा है, और उस ख़त में क्या कहा गया है वो मैं आपसे शेयर करता हूँ, और उसका जो कंपैरिजन है वो ब्राज़ील के और अर्जेंटीना के जो प्रेसिडेंट्स को ख़त लिखा गया या फिर उनकी किस तरह मुबारकबाद वज़ीर-ए-आज़म या प्रेसिडेंट बनने के बाद अमेरिका की तरफ से दी गई, वो भी मैं आपसे शेयर करूँगा। अर्जेंटीना के जो एक्स प्रेसिडेंट हैं हैवियर मिली, वो जब इलेक्ट हुए तो उनको एक फ़ॉरेन कॉल रिसीव हुई अमेरिका की तरफ से और उनको मुबारकबाद दी गई। चूँकि जो हैवियर मिली थे उनके जो कनेक्शंस थे अमेरिका के साथ वो बहुत स्ट्रॉन्ग थे, इस वजह से हैवियर मिली ने मौके का फ़ायदा उठाया और जो बाइडन को फ़ौरन ही अपनी जो हलफ बर्दारी की तकरीब थी उसमें आने की दावत दे दी। लेकिन जो अमेरिका का प्रेसिडेंट होता है उसका जो शेड्यूल होता है वो बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड सा होता है, इस वजह से उस पर तो जो बाइडन ने माजरत कर ली थी, लेकिन फिर जो बाइडन ने एक फौरी डेलीगेशन तैयार किया, एक वफद जो था अमेरिका की तरफ से तैयार किया और उसको फिर उस हलफ बर्दारी की तकरीब में भेजा ताकि उनकी हौसला अफजाई हो सके और वहाँ पर वो जो बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन की जो नुमाइंदगी है वो कर सके। इसी तरह अब बात करते हैं ब्राज़ील के जो प्रेसिडेंट हैं, एक्स प्रेसिडेंट डिसिल्वा जिनका नाम है, वो जब लूला डिसिल्वा जिनका नाम है, वो जब इलेक्ट हुए तो उनको प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका की तरफ से एक ख़त लिखा गया, और उस ख़त के अंदर भी जो लैंग्वेज इस्तेमाल हुई वो मैं आपसे शेयर करता हूँ। उस पर लिखा था कि स्टेटमेंट ऑफ प्रेसिडेंट जो बाइडन कॉन्ग्रेचुलेटिंग टू लूला डिसिल्वा एक्स प्रेसिडेंट ऑफ जो थे ब्राज़ील, उसमें लिखते हैं कि आई सेंड माई कॉन्ग्रेचुलेशंस टू लूला डिसिल्वा ऑन हिज इलेक्शंस टू बी द नेक्स्ट प्रेसिडेंट ऑफ ब्राज़ील फॉलोइंग फ्री एंड फेयर क्रेडिबल इलेक्शंस। यानी कि स्टेटमेंट का मतलब ये था कि साफ, शफाफ और साख वाले इलेक्शंस के बाद ब्राज़ील के अगले 9 मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म सदर को अमेरिका के सदर जो बाइडन की तरफ से मुबारकबाद।
اب اس کے اندر باقاعدہ اس پریزیڈنٹ کا نام بھی لکھا گیا، لولا ڈو سلوا کے نام سے ان کو منتخب کیا گیا اور پھر اس کو مبارکباد دی گئی۔ لیکن اس خط کا جو کہ ماضی میں امریکہ نے مختلف ممالک کے پریزیڈنٹس کو الیکشن جیتنے کے بعد لکھے ہیں، اس کا اور پاکستان کے جو پرائم منسٹر شہباز شریف کو امریکہ نے خط لکھا ہے اس کے اندر کیا ڈیفرنس ہے، اس کے اندر کس طرح کی لینگویج یوز ہوئی ہے، وہ میں آپ کو ابھی شیئر کر رہا ہوں۔ تو میں لکھتے ہیں کہ ڈیئر پرائم منسٹر، دا انڈیورنگ پارٹنرشپ بٹوین آور نیشنز ریمین کریٹیکل ٹو انشور دا سیکورٹی آف پیپل اینڈ پیپل اراؤنڈ دا ورلڈ۔ اس کے بعد لکھتے ہیں کہ اینڈ دا یونائٹڈ اسٹیٹ ول کنٹینیو ٹو اسٹینڈ ود پاکستان ٹو ٹیکل گلوبل اینڈ ریجنل challenges of our time that includes in advancing our shared vision for future of greater health, security, economic growth, access of education for all through our US-Pakistan Green Alliance framework. We will also continue to strengthen our climate resilience, support sustainable agriculture and water management, and assist with the Pakistan recovery from devastating flood in 2022. And the United States will remain committed to working with Pakistan to protect human rights and promote progress. Together, we will continue the strong partnership between our nations and close bonds between our peoples. Sincerely, Joseph R. Biden Jr. یعنی کہ اس خط میں ایک کنگریچولیشن کہنے کی بجائے یہ کہا گیا ہے کہ امریکہ جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ تعلق قائم رکھے گا۔ پاکستانی گورنمنٹ کے ساتھ انہوں نے نہیں کہا، پاکستان کا ورڈ استعمال ہوا ہے، پاکستانی گورنمنٹ کا ورڈ یوز نہیں ہوا، اور یہ بھی کہا ہے کہ یہ جو امریکہ کا تعلق ہوگا یہ امریکن اور پاکستان کی جو دو مختلف قومیں ہیں ان کی سیکیورٹی کے حوالے سے ہوگا، اور پاکستان کا اور جو مختلف جو ریجنل ایشوز ہیں ان کے اوپر امریکہ جو پاکستان کو سپورٹ کرے گا، جس طرح امریکہ نے ماضی میں 2022 کے فلڈ کے حوالے سے پاکستان کو سپورٹ کیا۔ اس طرح کی جو باتیں ہیں امریکہ نے خط کے اندر لکھی ہیں، جو کہ ایک پاکستان کے اندر یہ بات کہی جا رہی ہے کہ امریکہ نے پاکستان کے پرائم منسٹر کو ایک کنگریچولیٹنگ قسم کا خط لکھا ہے، کنگریچولیشن کہا ہے پاکستان کے اندر الیکشن جیتنے کے بعد پاکستان کے وزیر اعظم کو۔ جبکہ یہ جو میں نے خط آپ کو پڑھ کے سنایا ہے، اس خط میں کہیں بھی یہ بات نہیں کہی گئی کہ امریکہ پاکستان کے پرائم منسٹر کو کنگریچولیشنز کہہ رہا ہے فری اینڈ فیئر الیکشن جیتنے پر۔ پرائم منسٹر کو کنگریچولیشنز کہا گیا ان کا باقاعدہ نام لے کر، جس طرح لولا ڈی سلوا کا نام لے کر برازیل کے جو ایکس پریزیڈنٹ تھے ان کو کنگریچولیشن کہا گیا امریکہ کی طرف سے۔ شہباز شریف کی گورنمنٹ کو بھی اس طرح کی کوئی بات نہیں کہی گئی کہ پاکستان جو ہے وہ شہباز شریف کی گورنمنٹ کی وجہ سے آگے پروگرس کرے گا، ترقی کرے گا، یا پھر شہباز شریف کی جو گورنمنٹ ہوگی وہ پاکستان کے حق میں کام کرے گی، پاکستان کے حق کی بہتری کے لیے کام کرے گی۔ اس طرح کی کوئی بھی جو لینگویج ہے وہ امریکہ کی جو لیٹر ہے اس کے اندر نہیں کہی گئی، بلکہ ایک سمپل سی وہ لیٹر لکھا گیا جس کے اندر پاکستان کو اگلے آنے والے دنوں کے اندر جو کام کرنے ہیں اس کی ایک ہیڈنگ بتائی گئی ہے کہ اس طرح کے جو ریجنل کانفلکٹس ہیں یا پھر ریجنل ایشوز ہیں اس کے اوپر پاکستان کو کام کرنے کا کہا جائے گا، اور جو سیکیورٹی ہے اس کے حوالے سے بار بار بات کی گئی ہے کہ جو امریکہ اور پاکستان کے جو لوگ ہیں ان کی جو سیکیورٹی ہے اس کے اوپر کام کیا جائے گا۔ اس کے بعد جو دوسری اہم اور بڑی خبر ہے وہ قاضی فائز عیسیٰ کی ایکسٹینشن کے بارے میں ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ کی ایکسٹینشن کیوں دی جائے گی، کیا قاضی فائز عیسیٰ کو ایکسٹینشن دینے میں نون لیگ کا ایک بڑا اور اہم کردار ہوگا۔ ماضی میں یہ باتیں کہی جاتی تھی کہ وہ ججز یا وہ لوگ جو کہ حکومت کے اندر موجود ہوتے تھے اور نون لیگ کو ہلکا سا بھی سپورٹ کرتے تھے، نون لیگ جو ہے وہ بعد میں ان کو یاد رکھتی تھی، ان کو بعد میں نوازتی تھی۔ تو اس طرح کی اب سوشل میڈیا کے اوپر باتیں ہو رہی ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ کو نوازا جائے گا کیونکہ انہوں نے پی ڈی ایم کی جو ایکسٹینشن تھی وہ بڑھائی تھی، اس کے اوپر سگنیچر کیے تھے، اس وجہ سے اب قاضی فائز عیسیٰ کی جو ایکسٹینشن ہے اس کو بڑھایا جائے گا۔ کس طرح سے بڑھایا جائے گا؟ آئین کے اندر ایک ترمیم کی جائے گی اور اس ترمیم کو کرنے کے لیے 224 سیٹیں یا پھر یہ کہہ لیں کہ 224 جو ووٹ ہیں وہ ریکوائر ہیں، تاکہ جو 2/3 میجورٹی ہے وہ مینٹین کی جائے اور اس کے بعد آئین کے اندر ایک ترمیم کی جائے۔ اور یہ کہا جا رہا ہے کہ آئین کے اندر جو ترمیم ہوگی وہ اس طرح سے ہوگی کہ جو موجودہ چیف جسٹس آف پاکستان ہے، سپریم کورٹ کے جو ججز ہیں، ان کی جو ایج لیمٹ ہے وہ 65 ایئر ہے، 65 ایئر کے بعد وہ ریٹائر ہو جاتے ہیں۔ لیکن اب جو ترمیم آئین کے اندر کی جائے گی اس ترمیم میں یہ لکھا جائے گا کہ جو بھی
پاکستان کا چیف جسٹس آف پاکستان بنے گا وہ اپنے 3 سال کا جو ٹینیور ہے وہ کمپلیٹ کرے گا، خواہ اس کی جو عمر ہے وہ 65 ایئر ہو یا پھر خواہ اس کی جو عمر ہے وہ جب وہ پاکستان کا چیف جسٹس بنے تو اس کی عمر 65 سال سے صرف 1 ماہ ہی کم کیوں نہ ہو، لیکن اگر وہ 1 ماہ پہلے اپنی ایج سے پاکستان کا چیف جسٹس آف پاکستان بن جاتا ہے تو اس کے بعد جو اس کی ایج لمٹ ہوگی وہ اپنے 3 سال پورے کرے گا۔ 65 سال کو جو اس کی ایج لمٹ ہے چیف جسٹس آف پاکستان کی کہ 65 سال کے بعد ہر بندہ ریٹائر ہو جائے گا، چاہے اس کا ٹینیور کمپلیٹ ہو یا نہ ہو، لیکن اب یہ کہا جا رہا ہے کہ ٹینیور کو دیکھا جائے گا، ایج کو نہیں دیکھا جائے گا۔ اور اگر ایسا ہوتا ہے تو آنے والے جو دور ہے، جو آنے والے ججز ہیں ان کے لیے بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا، کیونکہ اس طرح بہت سے ججز ایسے ہیں جن کو پاکستان کے چیف جسٹس بننے کا موقع ہی نہیں ملے گا۔ تو اس طرح کی ایک کنٹروورسی ہے جو پاکستان کے اندر ابھی سوشل میڈیا کے اوپر چیف جسٹس آف پاکستان کے جو کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں ان کی ایکسٹینشن کے حوالے سے چل رہی ہے۔ دیکھتے ہیں آگے پاکستان کی جو پولیٹکس ہے وہ کس طرف جاتی ہے، کس طرح کی پاکستان کی جو پولیٹکس ہے اس میں نئی ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں۔ تو اس سے پہلے ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل کے آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ آنے والی جو تمام نئی اور لیٹسٹ ویڈیوز ہیں ان کے نوٹیفیکیشن آپ تک آسانی کے ساتھ پہنچ جائیں۔